السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم ٹو زخرف القرآن چینل۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے سورہ بقرہ کا لفظ بہ لفظ ترجمہ کیا، اب ہم سورہ بقرہ شروع کرتے ہیں۔ سورہ بقرہ ایک مدنی سورت ہے، اس کے 40 رکوع اور 286 آیات ہیں۔ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں، ان کا ترجمہ صرف اللہ رب العزت کی ذات ہی جانتی ہے۔ ذالک، یہ الکتاب کتاب ہے، لا ریب، نہیں کوئی شک، فیہ، اس میں، ہدن، ہدایت ہے، للمتقین، ڈرنے والوں کے لیے، الذین، وہ لوگ، جو، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بالغیب، غیب کے ساتھ، ویقیمون الصلاۃ، اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، ومما، اور کچھ اس میں سے، جو، رزقناہم، ہم نے دیا ان کو، ينفقون، وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، والذین، اور وہ لوگ، جو، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بما، اس پر، جو انزل، نازل کیا گیا، الیک، آپ کی طرف، وما انزل، اور جو نازل کیا گیا، من قبل، کا آپ سے پہلے، وبالآخرتی، اور آخرت پر بھی، ہم، یہی لوگ، یوقنون، یقین رکھتے ہیں، اولئک، یہ لوگ، علی ہدن، ہدایت پر ہیں، من ربہم، اپنے رب کی طرف سے، واولئک ہم، اور یہی لوگ، المفلحون، فلاح پانے والے ہیں، ان، بے شک، الذین، وہ لوگ، جنہوں نے کافروا، کفر کیا، سواء، برابر ہے، علیہم، ان پر، اعذرتہم، آیا آپ ڈرائیں ان کو، ام لم تنذرہم، یا نہ ڈرائیں انہیں، لا یؤمنون، نہیں وہ ایمان لائیں گے، ختم اللہ، مہر لگا دی اللہ نے، علی قلوبہم، ان کے دلوں پر، وعلی سمعہم، اور ان کے کانوں پر، وعلی ابصارہم، اور ان کی آنکھوں پر، غشاوۃن، پردہ ہے، ولہم، اور ان کے لیے، عذاب، عذاب ہے، عظیم، بہت بڑا، ومن الناس، اور بعض لوگ، میں یقولو، وہ ہیں جو کہتے ہیں، آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر، وبالیوم الآخری، اور یوم آخرت پر، و حالانکہ، ما ہم، نہیں ہیں وہ، بمؤمنین، ایمان لانے والے، یخادعون اللہ، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، والذین، اور ان لوگوں کو، جو، آمنوا، ایمان لائے، و، اور، وما یخدعون، نہیں وہ دھوکہ دیتے، الا مگر، انفسہم، اپنے آپ کو ہی، وما یشعرون، اور نہیں وہ شعور رکھتے، فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، مرضن، بیماری ہے، نفاق کی، فزادہم اللہ، سو بڑھا دیا اللہ نے ان کو، مرضن، بیماری میں، ولہم، اور ان کے لیے، عذاب، عذاب ہے، علیم، بڑا دردناک، بما، بسبب اس کے، کہ، کانو، تھے وہ، یکذبون، جھوٹ بولا کرتے، وَإِذَا، اور جب، قِيلَ لَهُمْ، کہا جاتا ہے، لَهُمْ، ان سے، لا تفسدو، نہ تم فساد کرو، فی الارضی، زمین میں، قالو، تو کہتی ہیں، انما نحنو، ہم تو صرف،
مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں۔ ہم ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ آیت نمبر 12 سے ترجمہ شروع کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔